बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद है। हम बात करेंगे सकूत ढाका की, और जो कि आज 16 दिसंबर है और आज पाकिस्तान का सियाह तरीन दिन है। उसकी दो वजूहात हैं। पाकिस्तान की तारीख में दो ऐसे वाक़यात हुए हैं जिन्होंने पाकिस्तान की इस तारीख को यानी कि 16 दिसंबर को सियाह कर दिया है। एक वाक़या जो कि 2014 में पेश आया था सकूत ढाका के बाद, वो था 16 दिसंबर को एपीएस के स्कूल यानी कि जो आर्मी पब्लिक स्कूल था पेशावर में, वहाँ पे पेश आया था। और वहाँ पे जो स्कूल में बच्चे थे, छोटे बच्चे, उनको रोंद डाला गया था, उनका कत्ले आम हुआ था। वहाँ पे उनके स्कूल में घुस के जो है वो कितने बच्चे ऐसे थे जिनको जो है वो शहीद कर दिया गया था। किसी के गले पे छुरी फेरी थी, किसी को जो है वो बाकायदा जलाया था बच्चों को, और किसी को जो है वो किसी पे फायरिंग हुई थी। और वहाँ की जो टीचर्स थी वो किस तरह की मिसाल कायम करके जो है वो शहीद हुई थी कि उन्होंने अपने बच्चों को बचाया, वहाँ पे स्कूल के बच्चों को बचाती रहीं, लेकिन आखिरकार उनको कमरा बंद करके जो उनके बाल काट के बाकायदा उनको जला दिया गया, उनको कमरे में आग लगा के जला दिया गया। तो ये है सूरत हाल। इतनी बुरी तरीके से जो है वहाँ पे हमारे पाकिस्तानी बच्चों को, चूँकि हमारे अपने बच्चे फूल थे, उनको रोंदा गया था। और ये पाकिस्तान की जो तारीख का सियाह तरीन दिन था। और उस दिन को पाकिस्तान नहीं भूल सकता। 7 साल गुजर चुके हैं। ये ज़ख़म जो है वो हर 16 दिसंबर को हरा हो जाता है। और इस दिन जो है वो आप ये देखें कि एक घर से दो बच्चे भी जो है शहीद हुए थे, या एक भाई जो है वो शहीद हुआ और एक भाई जो है वो ज़ख्मी यानी कि डिसेबल हो गया या ज़ख्मी हो गया। और उसके बाद फिर उससे लेकिन बच्चों के जो हौसले, आप ये देखें कि उस स्कूल के बच्चों के हौसले ऐसे थे कि उन्होंने आके दोबारा उसी स्कूल में पढ़ाई की। और उनके माँ बाप को सलाम में खराज तहसीन हम पेश करते हैं कि किस तरह के माँ बाप हैं, कितने निडर और कितने बहादुर बच्चों के माँ बाप हैं। और उससे उनके बच्चों का अंदाज़ा होता है तरबियत का कि वो डरे नहीं, और दोबारा उसी स्कूल में आके तालीम उन्होंने अपनी जारी की। और हुआ ये था कि 6 जो है वो दहशतगर्द घुस गए थे, और इसके ऊपर मैंने पूरी बाकायदा एक अपनी वीडियो बनाई है, आप वो देख सकते हैं। और किस तरीके से ज़ालिमाना कार्रवाई के बाद जो है उन्होंने हमारे बच्चों को जो है वो रोंदा था, उन फूलों को जो है मसला था जो कि मासूम है, जिनका कोई कसूर नहीं था। और उस वक्त जो हमारे दिल पे वार किया था। जनरल राही शरीफ का कहना ये था कि आज हमारे दिल पे वार हुआ है। उसके बाद फिर फ़ौज ने इनको बख्शा नहीं था। उसके बाद फिर इनका वो हशर हुआ था कि ये बुरी तरीके से सूलियों पे लटकाए गए थे। फ़ौज ने खुद अदालत लगाई थी और इनको जो है वो इनको सूलियों पे लटकाया था। टीटीपी के इसमें अरकान शामिल थे। टीटीपी के जो है वो लोग शामिल थे, इसमें दहशतगर्द शामिल थे जो कि पाकिस्तान को तबाह करने के दहाने पे लेकर आना चाहते थे। इसमें जो है वो इंडिया के मोहरे भी शामिल थे और उसके बाकायदा शवाहिद भी मिले थे। अब हम बात करेंगे कि हमारा जो है 71 यानी कि सन 71 में जो है वो हमारा 16 दिसंबर को क्या ऐसा वाक़या हुआ था। इस दिन जो है सकूत ढाका भी हुआ था, इसलिए जो है हम लोग इस दिन को सियाह दिन के तौर पे मनाते हैं। लेकिन इसकी याद जो है और ज़्यादा गहरी कर दी 16 दिसंबर में जो एपीएस पे वाक़या हुआ था 2014 में। तो ये दो ऐसे वाक़यात हैं जिसने जो है हमारे दिलों में जो है वो बुरी तरीके से खंजर चलाते हैं और ये हमारे ज़ख्मों को हरा करते हैं। हम बात करेंगे सकूत ढाका की। सकूत ढाका किस लिए हुआ, उसकी क्या वजूहात थी, ये अक्सर जो है वो आजकल की जो है नस्ल तो नहीं जानती, लेकिन उनको कम मालूमात है। लेकिन हकीकत ये है कि गद्दार जब अपनों में, मीर जाफ़र, मीर सादिक अपनों में पैदा हो जाते हैं तो फिर यही हालात होते हैं। जब आप इक़्तिदार की बातें होती हैं तो यही हालात होते हैं। जब गद्दारी करना शुरू कर देती हैं अपने ही लोगों में से तो यही हालात होते हैं। और जब अपने ही चिराग से घर को आग लगती है तो यही हालात होते हैं। हुआ क्या था? हुआ ये था कि बांग्लादेश जो कि पाकिस्तान का हिस्सा था, मगरिब पाकिस्तान था, मशरिक़ पाकिस्तान था। मगरिब पाकिस्तान और मशरिक़ पाकिस्तान के दरमियान तकरीबन 1500 किलोमीटर का फासला था, जो कि दरमियान में से इंडिया गुजरता था। और ये जब नक्शा बना था तो ये जानबूझ के नक्शा इसीलिए बनाया गया था क्योंकि ऐसा करना था। लेकिन कुछ गलतियां जो हैं वो पाकिस्तान की तरफ से भी हुई थी, यानी कि मगरिब पाकिस्तान की तरफ से भी हुई थी। जो ईमानों में बैठे लोग थे उनकी वजह से हुआ था। और हुआ ये था कि सब कुछ ये इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ के लोगों तक जो है वो रसद नहीं पहुँच पाती थी। वहाँ के लोगों को जो है वो उनके साथ जो है वो ज़्यादती हो रही थी, उनके साथ जो है नाइंसाफ़ी हुई थी और गलतियाँ थी जिसको मानना चाहिए। और उसका फ़ायदा उठाया दुश्मन ने।
جبکہ جب آپ ایک گھر کی آپ مثال لے لیں کہ اگر ایک گھر کے اندر جو ہے کسی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہوتی ہے تو باہر کے جو لوگ ہوتے ہیں جو کہ آپ کے گھر کے دشمن ہوتے ہیں، جو آپ کے گھر کے اندر فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کے گھر کو توڑنا چاہتے ہیں، جو ہر وقت اسی طاق میں لگے رہتے ہیں کہ آپ کے گھر کو توڑیں، تو وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. اور یہی کچھ پاکستان اور بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہوا، اور فائدہ اٹھایا دشمن نے اور موقع دیا باقاعدہ. اور اس کے علاوہ جو ایسا ملعون قسم کا شخص جو تھا، جو کہ میں نے اس کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، جو پاکستان سے نکل کے جو ہے وہ اپنا بارڈر کراس کر کے چلا گیا تھا، وہ شخص اس نے جا کے باقاعدہ اپنے جوتوں میں چھپا کے نقشہ پیش کیا تھا انڈیا کے اندر، انڈیا کے خاص ایوارڈ سے جس کو نوازا گیا ہے. اس نے کتنی کتابیں لکھی، اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل بتا چکی ہوں اس شخص کے بارے میں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنوں ہی میں سے غدار جب پیدا ہو جائیں تو یہ حالات ہوتے ہیں. اور اس شخص کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوتی، لیکن اس نے اپنے ملک کے ساتھ زیادتی کی اور اس چیز کا بھگتان اس کو اپنی حقیقی زندگی میں بھگتنا پڑے گا. وہی اصلی مجرم تھا، اور وہ مجرم لوگ ہیں جنہوں نے جو ہے وہ حالات و واقعات ایسے پیدا کیے اقتدار کی ہوس میں کہ انہوں نے جو ہے وہ بنگلہ دیش اور پاکستان کو دو لخت کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. ان میں بہت سارے لوگ ہیں، ان میں بہت سارے نام ایسے ہیں. اس کے بعد پھر ان سپاہیوں کے بارے میں کس طریقے سے جو ہے پاکستان کو جو ہے بدنام کیا. آج کی فوج میں اور اس وقت کی فوج میں آسمان زمین کا فرق ہے. 1,00,000 فوجیوں نے سرنڈر کیا تھا، اور یہ جو ہے وہ ہمارے لیے قابل شرم کی بات ہے. لیکن یہ ایسا سیاہ ہمارے حقائق ہیں جو کہ ہمارے روحوں کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتے ہیں. لیکن ان نسلوں کے، اب ہماری جو ابھی کی نسل ہے، ان کے لیے یہ ہے کہ ملک کے لیے سوچا جائے. ایسے حالات اگر پیدا ہو رہے ہیں جو کہ انہوں نے کافی کوشش کی بلوچستان میں ہو سکے، لیکن فوج نے وہاں پہ جو ہے مشرف دور میں، بہت مشرف دور کے بعد سے وہاں پہ جو ہے وہ حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے تھے. جنرل مشرف نے وہاں پہ بہت زیادہ، جو کہ ہمارے جنرل مشرف اور صدر بھی رہے ہیں، انہوں نے وہاں پہ بہت زیادہ کام کیا، وہاں پہ گراس روٹ لیول پہ جا کے کام کیا. اور اس کا کریڈٹ جو ہے جنرل مشرف کو جاتا ہے، جو حقیقت ہے، جو بات سچ ہے. اور اس کے بعد ہماری فوج میں وہاں پہ کام کیا، اور ابھی تک ہماری فوج وہاں پہ کام کری. کس طریقے سے چن کے وہاں پہ جو ہے دہشت گردوں کو مارا. نہ صرف دہشت گردوں کو مارا بلکہ وہاں پہ لوگوں کو جو ہے وہ باقاعدہ ٹریننگ دی، تعلیم دی، ان کا جو حق تھا وہ حق دلایا بلوچستان میں. جو کہ وہاں پہ بھی باقاعدہ بلوچستان کو بھی توڑنے کی پوری کوشش کی جا رہی تھی، جس طریقے سے جو ہے بنگلہ دیش کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی تھی. لیکن یہ پاکستان کا خطہ، جس کے بارے میں قائد اعظم نے کہا ہے کہ اس کو جو ہے کوئی ایسی طاقت دنیا میں نہیں موجود، سوائے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ایسی طاقت دنیا میں موجود نہیں ہے جو کہ پاکستان کو توڑ سکے. قائد اعظم کا فرمان ہے. آج کے دن کے حساب سے جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ میر جعفر میر صادق آج بھی موجود ہیں، نون لیگ کے سربراہ ہیں، اور انہوں نے آج بیان دیا ہے. خاقان عباسی صاحب نے، شاہد خاقان عباسی صاحب نے، ان کا بیان آیا ہے کہ اب آپ ان کے بیان کو غور سے سنیے گا، یہ لوگ ابھی گئے نہیں ہیں. میر جعفر میر صادق آج بھی موجود ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ 50 سال قبل مشرق پاکستان الگ ہوا، بدقسمتی سے ماضی سے سبق نہیں سیکھا گیا. نوجوان واقف نہیں ہیں. علیحدہ ہونے والے وہی لوگ تھے جنہوں نے قائد اعظم کا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی بھی ایسا ہو سکتا ہے، جو کہ اللہ نہ کرے کہ کبھی ہو. تو یہی وہ لوگ ہیں جو کہ ملک کو لوٹتے ہیں، جو باہر سے جو ہے وہ ایڈ لیتے ہیں اور ملک کو لوٹتے ہیں، مہرے بنتے ہیں، انڈیا کا مہرہ بنتے ہیں اور اسرائیل کا مہرہ بنتے ہیں. ہمارے دشمن ممالک کا مہرہ بننے کے بعد پھر پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہیں. یہاں کے انہوں نے جتنے قرضے لیے لوٹ کھسوٹ کے کھا گئے، باہر ملکوں میں پیسہ پہنچایا، اپنے لوگوں کو جو ہے جو جتنا بھی ہو سکتا تھا یہ فائدہ پہنچایا. اس کے ملک کو خوب نقصان پہنچا کے آج پھر یہ اقتدار کی ہوس لے کے بیٹھے ہیں کہ شاید ان کو اقتدار مل جائے گا، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا. لیکن آپ یہ نئی نسل کے اندر جو ہے وہ پوائزن پیدا کرنا چاہتے ہیں، پوائزن ڈالنا چاہتے ہیں، انجیکٹ کر رہے ہیں پوائزن کو. کس طریقے سے یہ کہتے ہیں جی نئی نسل کو تو نہیں پتا کہ پاکستان جو ہے وہ مغرب پاکستان، مشرق پاکستان آپس میں کیوں علیحدہ ہوا تھا، اس کی کیا وجوہات تھیں. تو اس کی وجوہات یہ کہتے ہیں جی اس لیے ہوئی تھی کیونکہ آپ نے حق نہیں دیا تھا. تو حق تو آپ کھا گئے، سارا کا سارا پاکستان کا سارا پیسہ تو آپ نے کھا لیا ہے، تو اب پھر حق کی کون سی بات کرتے ہیں. خیر، پاکستان کی مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام سقوط مشرق پاکستان کے 50 سال اسباب، اور ہم نے کیا سیکھا کہ عنوان سے اسلام آباد میں تقریب ہوئی ہے. وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستان کے غدار ہیں اور انہوں نے تقریب منعقد کی ہے. بہت خیال رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.